ശ്രീ മുഹമ്മദ് ഫൈസൽ പി പി. میں محمد فیصل جسے لوک سبھا کے کارکن منتخب کیا گیا ہے خدا کے نام سے خلق اٹھاتا ہوں کہ میں بھارت کے آئین پر جو قانون کی بموجب ٹائی پایا ہے افتخار کروں رکھوں گا اور اس وفادار رہوں گا. میں بھارت کی اقتدار اعلیٰ اور سالمیت کو برقرار رکھوں گا اور جس عہدے کو میں سنبھالنے والا ہوں اس کے فرائض وفاداری سے انجام دوں گا. ശ്രീമതി